الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. حضرات، گزشتہ خطبے میں ہم نے آپ کے سامنے توکل کے حوالے سے گفتگو کی تھی، اور آپ کے سامنے یہ حقیقت رکھی گئی تھی کہ انسان جب اللہ پہ توکل کرتا ہے تو زندگی میں اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور توکل کے کیا ثمرات انسان اپنی زندگی میں دیکھتا ہے. آج کے خطبے میں میں اسی موضوع کا ایک دوسرا رخ لے کر حاضر ہوا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے کا حقیقی مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے، اور اس کے تقاضے کیا ہیں. اسی حوالے سے میں نے اپنی گفتگو شروع کرنے کے لیے سورہ آل عمران کی دو آیتیں تلاوت کی ہیں، جن آیتوں میں عہد نبوت کے ایک اہم واقعے کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے. جو آیتیں میں نے پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے غزوہ احد کی طرف اشارہ کیا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ غزوہ احد ایک ایسا غزوہ ہے اور ایک ایسی جنگ ہے جس میں مسلمانوں کے لیے، بلکہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے بڑے سبق ہیں، بڑی عبرتیں ہیں. غزوہ احد ایک ایسی جنگ ہے جو پہلے تو جیتی گئی، مسلمان فتح یاب ہوئے، اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کی مخالفت کیا ہوئی کہ جیتی ہوئی جنگ ہاتھ سے نکل گئی. مسلمان وہ جنگ سمجھیے کہ تقریباً ہار گئے، اور جنگ ختم ہوئی تو منظر کچھ ایسا تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک زخمی ہو چکا تھا، آپ کے دندان مبارک شہید ہو چکے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہیں مشہور ہو چکی تھیں، اور آپ کے 70 صحابہ شہید ہو چکے تھے، اور جو صحابہ صحیح سالم بچ نکلے ان سب کے حوصلے کافی پست ہو چکے تھے. سارے صحابہ اس نتیجے کو لے کر مدینہ لوٹے تھے، میدان احد سے مدینہ لوٹے تھے،
اور مشرکین کی فوج جو ابو سفیان کی قیادت میں آئی تھی، جو اس وقت کافروں کے کمانڈر تھے، مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ واپس مکہ جانے لگی. مسلمان جو ہے شکست خوردہ زخمی حالت میں مدینہ پہنچے کہ اچانک آدھے راستے میں پہنچ کر ابو سفیان کا ارادہ ہوا، کفار کی فوج کا ارادہ ہوا کہ ہم نے غلطی کی، ایک اچھا موقع ہم نے ہاتھ سے چھوڑ دیا، ہمیں چاہیے تو یہ تھا کہ میدان احد سے سیدھے مدینہ شہر پہ حملہ کر دیتے. مسلمان پہلے ہی سے زخمی تھے، شکست خوردہ تھے، ان کے حوصلے پست تھے، اگر ہم وہاں سے سیدھا مدینہ شہر پہ حملہ کر دیتے بڑی کامیابی ہمیں ملتی. پھر انہوں نے آدھے راستے سے مدینے پر پلٹ کر وار کرنے کا ارادہ کیا، اور راستے سے گزرنے والے کچھ قافلے، انہیں مشرکین کی اس ارادے کا علم ہوا، وہ قافلے مدینہ پہنچنے لگے، وہ لوگ مدینہ پہنچنے لگے، اور پیارے نبی صحابہ کو سنانے لگے کہ تمہارا دشمن ابھی گیا نہیں ہے، وہ آدھے راستے میں رک کر دوبارہ تم پہ حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے، دوبارہ تم پہ حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے. یہ سن کر پیارے نبی صلی اللہ، ظاہر بات ہے کہ بہت ہی نازک گھڑی تھی، بہت ہی نازک وقت تھا، ابھی مسلمان جنگ کے نتیجے سے سنبھلے نہیں ہیں، زخم سوکھے نہیں ہیں، دشمن پلٹ کر وار کرنے والا ہے، اور پیارے نبی کی پالیسی یہ تھی ہمیشہ سے جنگوں کے سلسلے میں کہ اگر کسی دشمن کے سلسلے میں معلوم ہو رہا ہے کہ وہ ہم پہ حملہ کرنا چاہتا ہے، اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دیتے، اور قبل اس کے کہ وہ اپنی تیاری مکمل کر کے حملہ اور ہوتا، پیارے نبی خود آگے بڑھ کے حملہ کر دیتے تھے. پوری سیرت میں یہ نمونے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. چنانچہ اس موقع پر بھی جب پیارے نبی کو پتا چلا کہ ہمارا دشمن پلٹ کر وار کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، مدینے پہ حملہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، آپ نے فوراً صحابہ کو حکم دیا کہ ابھی اپنے ہتھیار اٹھاؤ اور چلو، قبل اس کے کہ وہ دشمن ہماری طرف آئے ہم اس کی طرف بڑھتے ہیں. بہت ہی نازک گھڑی تھی اس حیثیت سے کہ یہ زخم کھانے صحابہ، جیسے میں نے کہا 70 صحابہ شہید ہو چکے تھے، باقی جو لوٹے تھے سب کے جسم زخمی تھے، حوصلے پست تھے، پیارے نبی اب پھر دوسری جنگ کی دعوت دے رہے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے باوجود یہ کہ ان کے جسم زخمی تھے، باوجود یہ کہ وہ تھکے ہوئے تھے، باوجود یہ کہ ان کے حوصلے پست تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس مشکل گھڑی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کا ثبوت دیا. پیارے نبی نے کہا اپنے تھکے ہوئے بدن لے کر ہی نکلو، اپنے زخمی بدن لے کر ہی نکلو، اپنی ٹوٹی تلواریں اور کمان ہی لے کر نکلو. تو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے غیر معمولی جذبہ اطاعت کا ثبوت دیتے ہوئے پیارے نبی کی صدا پہ لبیک کہا، اور قبل اس کے دشمن میں دینے کی طرف کوچ کرتا، صحابہ دشمن کا تعقب اور پیچھا کرنے کے لیے نکل گئے. اس وقت اللہ رب العالمین نے صحابہ کی تعریف کرتے ہوئے یہ آیتیں نازل فرمائی، کہا کہ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی آواز پہ لبیک کہا حالانکہ انہیں زخم لاحق تھے، زخم لاحق ہونے کے باوجود انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی آواز پہ لبیک کہا. للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، ان میں سے جنہوں نے بھی حسن عمل کیا ہے، اللہ کا تقوی اپنایا ہے، ان کے لیے اللہ کے پاس اجر عظیم ہے. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم، یہ نبی کے وہ صحابہ ہیں جن سے آنے والے لوگ کہتے تھے ان الناس قد جمعوا لکم، تمہارا دشمن تم پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے، فخشوہم ڈرو اپنے دشمن سے، فزادہم ایمانا، یہ آنے والی خبریں ان کے حوصلوں کو پست نہ کر سکیں، ان خبروں سے ان کا ایمان اور مضبوط ہوا، اور انہوں نے کہا ایک زبان ہو کے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارا دشمن طاقتور صحیح، ہم کمزور صحیح، ہمارا دشمن تعداد میں زیادہ صحیح، ہماری تعداد کم صحیح، ہمارا دشمن اس وقت غالب صحیح، ہم مغلوب صحیح،
پر اللہ کی طاقت ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وَنِعْمَ الْوَكِيلُ، اور وہی سب سے بہترین کار ساز ہے، وہ جس کی بنا دے دنیا کی کوئی طاقت اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی ہے۔ قرآن کہتا ہے حَسْبُنَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ کا نعرہ مدینے میں صحابہ نے لگایا اور لگا کے نکل پڑے، اللہ نے دشمن کے دل میں رعب ڈال دیا، اور جو دشمن مدینے پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھ رہا تھا وہ واپس لوٹ گیا، مسلمانوں کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی، کوئی شر لائق نہیں ہوا۔ فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ، یہ اللہ کے احسان کو لے کر لوٹے، اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ لوٹے، لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ، اور انہیں کوئی تکلیف لاحق نہ ہوئی، واتبعوا رضوان اللہ، اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پہ لبیک کہے کہ اللہ کی رضا مندی پالی اور اللہ کی خوشنودی پالی۔ حضرات یہ آیت بتاتی ہے کہ ایک مشکل وقت میں، مشکل گھڑی میں صحابہ نے اللہ پر توکل کرتے ہوئے جب حسبن اللہ ونعم الوکیل کہا، حسبن اللہ ونعم الوکیل پڑھا، حسبن اللہ ونعم الوکیل کے عقیدے کو اپنایا، رب العالمین نے ان کی خوف اور خطرے کی گھڑی کو پوری امن کے ساتھ گزار دیا، اور ان کے دشمن کے دلوں میں اللہ رب العالمین نے رعب ڈال دیا۔ حضرات جیسا کہ گزشتہ خطبے میں آپ کے سامنے بتایا گیا، توکل ایک مومن کی بہت بڑی طاقت ہے، توکل ایک مومن کی بہت بڑی قوت ہے، توکل ایک مومن کا بہت بڑا سہارا ہے۔ اللہ پر ایمان لانے کے بعد وہ ساری کائنات سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اللہ پر ایمان لانے کے بعد وہ ساری کائنات سے بے خوف ہو جاتا ہے۔ قرآن نے کہا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ توکل کرے تو بس اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ علیس اللہ بکافن عبدہ، قرآن نے کہا علیس اللہ بکافن عبدہ، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا اللہ کی مدد کے بعد کسی اور کی مدد کی کیا ضرورت؟ اللہ کی حفاظت کے بعد کسی اور کی حفاظت کی کیا ضرورت؟ اللہ کی نصرت کے بعد کسی اور کی نصرت کی کیا ضرورت؟ اللہ کی تائید کے بعد کسی اور کی تائید کی کیا ضرورت؟ اللہ کے سہارے کے بعد کسی اور سہارے کی کیا ضرورت؟ علیس اللہ بکافن عبدہ، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا حضرات یہ تو بات ہوئی توکل کے ثمرات کے حوالے سے، توکل کے تقاضے کیا ہیں؟ دیکھیے عام طور پر لوگ توکل کے مفہوم کو سمجھنے میں غلطی کر بیٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے بڑے بھیانک اور برے نتائج سے انہیں سابقہ پڑتا ہے۔ اس لیے توکل کے تقاضوں کو جاننا بھی ضروری ہے، اور اس سلسلے میں سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے، عام طور پر لوگ توکل کا معنی یہ سمجھتے ہیں کہ اسباب کو نہ اپنایا جائے، تدبیر نہ کی جائے، منصوبہ بندی نہ کی جائے، پلاننگ نہ کی جائے، بس اللہ ہے ہمارے لیے۔ یہ توکل کا غلط مفہوم ہے۔ بیمار ہو گئے دوائی نہیں کھا رہے، کہہ رہے اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ دشمن کا شر ہمارے سامنے ہے، کوئی تیاری نہیں ہو رہی، کہہ رہے اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ نہیں، توکل شریعت کہتی ہے کہ پہلے اسباب کو اپناؤ، محنت کرو، جد و جہد کرو، مشقت کرو، جتنی پلاننگ کر سکتے ہو کرو، جو منصوبہ بندی کر سکتے ہو کرو، اور اس کے بعد اللہ پہ توکل کرو۔ یہ توکل کا حقیقی مفہوم ہے۔ ترک اسباب کا نام توکل نہیں ہے، ترک محنت کا نام توکل نہیں ہے، ترک سعی جد و جہد کا نام توکل نہیں ہے۔ اسباب کو اپنانا، منصوبہ بندی کرنا اور اس کے بعد اللہ پہ توکل کرنا، یہ حقیقی توکل ہے۔ پیارے نبی کی حیات طیبہ کو اگر اس ناحیے سے آپ دیکھیں گے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہر معاملے میں اللہ پہ توکل کرتے تھے، توکل کے ساتھ ساتھ دیکھو کتنی تدبیریں آپ کرتے تھے۔ ہم نے گزشتہ خطبے میں سفر ہجرت کا تذکرہ کیا، یہاں ہم نے دیکھا غار ثور میں بیٹھے ہوئے آپ کتنے مطمئن تھے، اللہ پہ آپ نے توکل کیا، کافر غار کے دہانے پہ پہنچ چکے تھے، ابو بکر جب پریشان ہو گئے آپ نے ابو بکر کو اطمینان دلایا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم دو نہیں ہم تین ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، یہ آپ کا توکل تھا۔ لیکن دیکھو کہ توکل سے پہلے آپ کی پلاننگ کیسی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کو پتا چلا مشرکین مکہ آپ کو قتل کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، آپ یہ نہیں بولے چلو مکے ہی میں رہتا ہوں، اپنے گھر میں بیٹھا رہتا ہوں اور اللہ پہ توکل کرتا ہوں، دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے مجھے نقصان پہنچاتے ہیں۔ آپ نے اپنے بچاؤ اور حفاظت کی پوری تدبیریں کی، آپ نے مکے سے نکل جانے کا سب سے پہلے ارادہ کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ،
پھر چونکہ مکے والے تلاش کریں گے معلوم تھا، اس لیے آپ نے یہ پلاننگ کی کہ چلنا نہیں ہے، پہلے 3 دن کہیں چھپ کے رہنا ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور جا کے غار ثور کو اپنے غار ثور میں پناہ گزی ہوئے، غار ثور کو ایک ٹھکانہ بنایا اور 3 دن تک غار ثور میں چھپے رہے۔ یہ سب اسباب آپ نے اپنائے، اور اسباب اپنانے کے بعد آپ نے اللہ پر توکل کیا۔ تو توکل اپنے نتائج اس وقت دکھاتا ہے جب آپ اسباب کو اپناتے ہیں، اسباب کو اپنا کر اللہ پر توکل کرتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اسباب پوری طرح ہمارے قابو میں نہیں ہوتے، تو شریعت کہتی ہے کہ تب بھی تمہیں جتنے اسباب تمہاری بس میں ہیں، جتنی کوشش تمہاری بس میں ہے، جتنی محنت تمہاری بس میں ہے، اتنی تو تم کرو۔ سچ ہے کہ پوری محنت کرنا تمہارے بس میں نہیں ہے، پوری کوشش کرنا تمہارے بس میں نہیں ہے، لیکن اس محنت کا ذرا حصہ تو تم کر سکتے ہو، اس کوشش کا ذرا حصہ تو تم کر سکتے ہو۔ جتنا حصہ تم کر سکتے ہو کرو، اور پھر اللہ پہ توکل کرو، نتیجہ نظر آئے گا۔ یہ دیکھیے، حضرت مریم ہے، حمل سے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حمل ٹہرا ہوا ہے، درد ذہن میں مبتلا ہیں، کھانے پینے کی ضرورت ہے، تنہائی میں ہیں، آبادی سے دور ہیں۔ وہاں ایک کھجور کا درخت تھا، جبریل امین نے اللہ کے حکم سے آگے مریم کو بتایا، وَهُزِّ إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا، کہا کہ مریم بھوک لگے نا اگر تو دیکھو یہ نہر ہے جو اللہ نے تمہارے قدموں تلے بہائی ہے، اور یہ کھجور کا درخت ہے، جب بھی بھوک لگے اس کے تنے کو پکڑ کے ہلانا، کھجوریں گریں گی، وہ کھجوریں کھاتی رہنا۔ کھجور کا درخت اگر آپ نے دیکھا ہو، کھجور کا درخت اگر آپ نے دیکھا ہو، مریم سے کہا جا رہا ہے کہ کھجور کے درخت کو پکڑ کے ہلانا، تم ہلاؤ گی تو کھجوریں گریں گی۔ آپ نے اگر کھجور کا درخت دیکھا ہے، مریم تو ایک کمزور عورت ہے، گاما پہلوان کی بھی مجال نہیں کہ کھجور کے درخت کو ہلا سکے۔ اور پھر اگر کوئی فرض کرو کہ کھجور کے درخت کو ہلانے میں کامیاب بھی ہو جائے، کھجور کوئی املی نہیں کہ ہلنے سے گر جائے، کھجور کی گرفت اپنے خوشے سے بڑی مضبوط ہوتی ہے۔ کھجور کا درخت نہ ہلنے والا اور کھجور نہ ہلنے سے گرنے والا، اس کے باوجود مریم سے کہا جا رہا ہے جب بھوک لگے تو درخت کو پکڑ کے ہلانا، کھجوریں گریں گی۔ کیا مطلب ہے؟ یہ تو طے ہے کہ تم ہلا نہیں سکتی ہو، لیکن ہلانے کی کوشش تو کر سکتی ہو، ہلانے کی کوشش تو کر سکتی ہو۔ جتنا کام تمہارے بس میں ہے اتنا تم کرو، باقی کام اللہ رب العالمین کر لے گا۔ اسی لیے مفسرین نے کہا یہ حضرت مریم کی کرامت تھی، وہ تنے کو پکڑ کے ہلانے کی کوشش کرتی تھی اور کھجوریں ٹوٹ کے گرتی تھیں۔ یہاں دیکھو یہ قانون نظر آتا ہے کہ تمہارے بس میں جتنی کوشش ہے اتنی کر گزرو، اور بعد میں اللہ تعالیٰ پر چھوڑو، اللہ رب العالمین تمہارے سارے معاملات کو سوارے گا۔ حضرات، کتاب و سنت میں اگر آپ دیکھیں گے یہ مضمون کئی اسلوب میں، کئی انداز میں ہمیں ملتا ہے، جہاں اللہ کہتا ہے اللہ پہ توکل کرو، مگر اس سے پہلے جو اسباب ہیں، چونکہ اللہ نے دنیا اسباب پہ قائم کی ہے، اسباب کو اپنانا ضروری ہے۔ پیارے نبی سے چنانچہ اللہ نے سورہ آل عمران ہی کی آیت ہے، پیارے نبی سے کہا فبما رحمۃ من اللہ لنت لهم ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک فاعف عنہم واستغفر لهم وشاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی اللہ۔ اللہ کہہ رہا ہے پیغمبر، جب بھی کوئی اہم معاملہ آئے، جب بھی کوئی اہم معاملہ آئے، پہلے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرو، اپنے صحابہ سے مشورہ کرو، وشاورهم فی الامر، ہر اہم معاملے میں اپنے صحابہ سے مشورہ ضرور کرو۔ مشورہ ایک تدبیر ہے، مشورہ ایک منصوبہ بندی ہے، مشورہ ایک پلاننگ ہے، مشورہ ایک جد و جہد ہے، مشورہ ایک تدبیر ہے۔ پیارے نبی سے کہا جا رہا ہے پہلے تدبیر اپناؤ، مشورہ کرو، ہاں مشورے کے بعد اللہ پہ توکل۔ فاذا عزمت، مشورے کے بعد جب ایک رائے اپنا لو، فتوکل علی اللہ، مشورے کے بعد جب ایک ڈیسیشن لے لو تو اس کے بعد اللہ پہ توکل کر گزرو، اور توکل کی بنیاد پہ آپ اپنے قدم آگے بڑھاؤ۔ ایک صحابی نے پیارے نبی سے آ کے پوچھا، اے اللہ کے نبی، یہ میرا اونٹ ہے، اونٹ کو کھلا چھوڑوں اور اللہ پہ توکل کروں؟ آپ نے کہا اعقلھا وتوکل علی اللہ، پہلے باندھو اونٹ کی رسی، اچھی طرح سے باندھو، پھر اللہ پہ توکل کرو۔ کھلا چھوڑ کے توکل کرنا یہ توکل نہیں کہلاتا ہے۔ یمن کے لوگ حج کرنے کے لیے آتے تھے پیارے نبی کے زمانے میں،
حج کا سفر ہے، کئی دن لگتے ہیں، انہیں چاہیے تھا کہ وہ توشہ لے جاتے، زیادہ سفر لاتے، کھانے پینے کا انتظام کر کے آتے، یمن سے نکلتے تھے، کہتے تھے زیادہ سفر کی ضرورت نہیں، توشے کی ضرورت نہیں، کیوں؟ نحن المتوکلون، اللہ پہ ہمیں توکل ہے، اللہ پہ توکل ہے، نہ تیاری کرتے تھے، نہ توشہ لاتے تھے، نتیجے میں مکہ پہنچ کے لوگوں سے مانگتے پھرتے تھے، لوگوں سے مانگتے پھرتے تھے، رب العالمین نے اس وقت فرمایا کہ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، کہا کہ توکل کا یہ مفہوم غلط ہے کہ تیاری نہ کرو، توشہ نہ لاؤ اور کہو کہ اللہ پہ توکل ہے اور آ کے یہاں بھیک مانگتے ہوئے پھرو، کہا کہ تیاری کرو، توشہ لاؤ اور سب سے بہترین تیاری، فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، سب سے بہترین توشہ یہ ہے کہ انسان مانگنے سے بچے، سوال کرنے سے بچے۔ تو حضرات، ترک اسباب کا نام توکل نہیں ہے، اسباب کو اپنانا چاہیے کسی بھی معاملے میں، رزق کا معاملہ ہے، روزی کا معاملہ ہے، توکل کا یہ مفہوم غلط کہ میں گھر میں بیٹھا رہوں گا اور توکل سے یہ بھروسہ رکھوں گا آسمان چھت پھٹے گی، آسمان سے خزانے گریں گے، ایسا کبھی نہیں ہونے والا ہے، ایسا کبھی نہیں ہونے والا ہے۔ پرندے جیسی کمزور مخلوق کے سلسلے میں بھی، پرندے جیسی کمزور مخلوق کے سلسلے میں بھی پیارے نبی نے فرمایا، لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکل لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا، اللہ پہ کما حق ہو توکل کرو گے تو اللہ تمہیں روزی دے گا۔ کیا مطلب ہے؟ توکل کیے رہو اور گھر میں بیٹھے رہو، چھت پھٹے گی، آسمان سے خزانے گریں گے؟ نہیں، کہا کہ ویسے روزی دے گا جیسے وہ پرندوں کو دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا، پرندے صبح اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں، اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں، مطلب یہ ہے وہ بھی رزق کے لیے محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، صبح وہ اپنے گھونسلے سے باہر جاتے ہیں، دن بھر تھک کر شام کو واپس اپنے گھونسلے کو لوٹتے ہیں۔ پرندے کو بھی رزق اس وقت ملتا ہے جب وہ محنت کرتا ہے، گھر سے نکلتا ہے، کوشش کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین، پیارے نبی بھی یہی فرما رہے ہیں، تم بھی اگر اللہ پر توکل کر کے ایسی محنت کرو گے، رب العالمین تمہیں بھی رزق دے گا، روزی سے نوازے گا۔ حضرات، یہ تو پہلی بات ہوئی، پہلا تقاضا ہوا کہ ترک اسباب کا نام توکل نہیں ہے، اسباب کو اپنا کر پلاننگ کے بعد، محنت کے بعد توکل کرنا۔ اچھا، جب ہم اسباب اپنا چکے، تدبیر کر چکے، محنت کر چکے، منصوبہ بندی کر چکے، پلاننگ کر چکے، تو کیا ہمارا بھروسہ اس منصوبہ بندی پہ ہونا چاہیے، اس پلاننگ پہ ہونا چاہیے؟ نہیں، منصوبہ بندی کرو، پلاننگ کرو، سب کچھ کرو، اس کے بعد جب قدم بڑھے گا اس وقت بھروسہ ایک اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے۔ میری صلاحیت پر نہیں، میری ذہانت پر نہیں، میری پلاننگ پر نہیں، میری منصوبہ بندی پر نہیں، جب قدم بڑھ چکا پلاننگ کے بعد ہمارا سارا بھروسہ اس ایک ذات پہ ہونا چاہیے۔ اور یاد رکھو، جہاں اس میں ہم بیلنس کھو بیٹھیں گے، اور جہاں ہم یہ بیلنس کھو بیٹھیں گے، اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے کے بجائے اپنی ذہانت پہ بھروسہ آ گیا، اپنی پلاننگ پہ بھروسہ آ گیا، اپنی منصوبہ بندی پہ بھروسہ آ گیا، اور ہم یہ کہیں کہ اس میں تو اب میں فیل ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ میں نے ایسی پرفیکٹ پلاننگ کی ہے، جہاں ہمارا بھروسہ ہماری قابلیتوں، ہماری ذہانتوں، ہماری صلاحیتوں پہ اور ظاہری اسباب پہ ہو جائے، وہاں یاد رکھو خطرناک ٹھوکر ہم کھائیں گے۔ اور یہ سبق بھی عہد نبوت میں سکھایا گیا، غزوہ حنین میں مسلمان اتنی تعداد میں تھے، اتنی بڑی تعداد تھی، 12,000 کی تعداد، کہ اتنی تعداد میں مسلمان کبھی، اتنی بڑی فوج مسلمانوں کے پاس جمع نہیں ہوئی تھی، کافروں سے لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، 12,000 کی فوج ہے، اور پورے عہد نبوت میں کسی جنگ میں 12,000 کی فوج مسلمانوں کے پاس نہیں تھی۔ اب یہ جو 12,000 کی فوج تھی، اس تعداد کو دیکھ کر یہ ہوا، بعض صحابہ کی زبان سے یہ بات نکل گئی، لن نغلب اليوم من قلہ، آج ہمارے پاس اتنی تعداد ہے کہ آج ہمارا دشمن ہمیں ہرا نہیں سکتا، آج ہمارے پاس اتنی، ذرا توکل میں کمی آ گئی اور پورا دھیان تعداد کی طرف چلا گیا، اسباب پہ چلا گیا، کہنے لگے لن نغلب اليوم من قلہ، آج اتنی تعداد میں ہم ہیں کہ دشمن ہمیں ہرا نہیں سکتا۔ کیا ہوا؟ اتنی تعداد میں ہونے کے باوجود جنگ کا ایک مرحلہ ایسا آیا کہ سارے صحابہ میدان جنگ سے پیچھے ہٹ گئے تھے،
سارے صحابہ میدان جنگ سے پیچھے ہٹ گئے تھے، ایک اکیلے اللہ کے نبی تھے جو میدان جنگ میں کھڑے ہوئے اپنی تلوار فضا میں لہرا رہے تھے اور فرما رہے تھے، انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں اللہ کا سچا نبی ہوں، عبد المطلب کا بیٹا ہوں، فضا میں تلوار لہرائے ہوئے کھڑے تھے۔ آپ کے حوصلے کو دیکھ کر، آپ کی شجاعت کو دیکھ کر، آپ کی ہمت کو دیکھ کر میدان سے ہٹے ہوئے صحابہ کو پھر حوصلہ آیا اور پھر سے وہ پیارے نبی کے پاس ارد گرد جمع ہوئے اور پھر ثابت قدمی کے ساتھ لڑائی لڑی اور جیت کر دکھایا، فتح یاب ہو کر دکھائے۔ تو جنگ کے ابتدائی مرحلے میں وہ ایک جملہ جو زبان سے نکل گیا تھا اس کی وجہ سے بڑا سبق سکھایا گیا۔ اللہ نے دسویں پارے میں کہا، لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين۔ اے مسلمانوں، اللہ نے بڑی مشکل گھڑیوں میں تمہاری مدد کی ہے، اور خاص طور پر یاد کرو حنین کے دن کو جب تمہاری کثرت تعداد نے تمہیں دھوکے میں مبتلا کر دیا تھا۔ اذا جبتکم کثرتکم فلم تغنی عنکم شیئا، اور یہ کثرت تعداد تمہارے کچھ کام نہیں آئی، اور زمین تم پر اپنی وسعتوں کے باوجود تنگ ہو گئی، ثم ولیتم مدبرین، اور تم میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے تھے۔ صحابہ کو جب اپنی اس غلطی کا احساس ہوا، اللہ کی جانب رجوع کیے، اللہ کی مدد پھر آئی، ثم انزل اللہ سکینتہ۔ تو حضرات، منصوبہ بندی کرو، پلاننگ کرو، محنت کرو، لیکن بھروسہ جو ہونا چاہیے وہ اللہ ہی کی ذات پر ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، توکل کے جو تقاضے ہیں، انہی تقاضوں میں سے ایک بنیادی تقاضا ہے مخلوق سے بے نیازی۔ اللہ پر توکل کرنے کا اہم ترین تقاضا ہے کہ جہاں تک ہو سکے انسان مخلوق سے بے نیاز ہونے کی کوشش کرے، کسی سے نہ پوچھے، کسی سے نہ مانگے، کسی کے سامنے نہ دستنے سوال دراز کرے، جہاں تک ہو سکے انسان مخلوق سے بے نیاز ہو کر جیے، اسی ایک در کا بھکاری بن کر جیے، کسی اور در پہ نہ جھکے، نہ سوال کرے، نہ دستے سوال پھیلائے۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ پیارے نبی نے، ہم سات آٹھ نو صحابہ تھے، آپ نے کہا کہ بایعونی، بیعت کرو، میرے ہاتھ پہ بیعت کرو۔ عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ہم سب ابھی قریب میں اسلام لائے تھے، اسلام لاتے ہوئے ہم نے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی، اور پھر پیارے نبی بیعت کرنے کی بات کر رہے تھے۔ ہم نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، ابھی تو ہم نے بیعت کی ہے، ہماری بیعت کو ابھی چند ہی دن گزرے ہیں، پھر آپ پھر کس بات کی بیعت کریں؟ پیارے نبی نے کہا، بیعت کرو، اللہ تعبد اللہ ولا تشرکو بہ شیئا۔ گویا جو بیعت آپ نے پہلے لی تھی قبول اسلام کے وقت، اسی کی تجدید آپ کر رہے تھے۔ کہا کہ بیعت کرو کہ اللہ ہی کی عبادت کرو گے، اور اللہ کے ساتھ عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرو گے، اور پانچ وقت کی نماز قائم کرو گے۔ پھر آپ نے کہا، وَأَلَّا تَسْأَلُ النَّاسَ شَيْئًا، اور بیعت کرو اس بات پہ کہ کبھی لوگوں سے کوئی چیز نہیں مانگو گے، لوگوں کے سامنے دستے سوال دراز نہیں کرو گے۔ یہی سبق کہ مخلوق سے بے نیاز ہو جاؤ۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ہم نے بیعت کر لی۔ فرماتے ہیں، ہم آٹھ نو لوگ جنہوں نے اس وقت بیعت کی تھی، ہم نے اس بیعت کو زندگی بھر اس طرح نبھایا کہ اگر ہم اونٹ پہ بیٹھے ہیں، ہم میں سے کسی کا کوڑا اس کے ہاتھ سے چھوٹ کے نیچے گر گیا، ہم کسی سے کہتے نہیں تھے کہ اٹھا کے دو، اتنی مدد بھی لینا ہم گوارا نہیں کرتے تھے۔ ہم سواری پہ بیٹھے ہیں، کوڑا نیچے گر گیا ہے، ہم خود نیچے اترتے تھے، اپنے ہاتھ سے اٹھاتے تھے اور اٹھا کے پھر ہم بیٹھتے تھے۔ صحابہ نے اس عہد کو اس طرح نبھایا ہے۔ تو یہ بھی توکل کا بہت بڑا تقاضا ہے کہ انسان جہاں تک ہو سکے مخلوق سے بے نیاز ہو جائے۔ ایک صحابی سے پیارے نبی نے فرمایا، ازہد فیما عند الناس یحبوک، لوگوں سے بے نیاز ہو جاؤ، لوگوں سے مت مانگو، لوگوں کی محبت تمہیں مل جائے گی، لوگوں کی محبت کے حقدار بن جاؤ گے۔ اور حضرات، اسی کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ جائز محتاجی سے انسان پرہیز کرے۔ جائز محتاجی ایک سوال ہے جو آپ کے لیے جائز ہے، یہ کام ہے جو آپ کے لیے جائز ہے، لیکن بسا اوقات توکل کا تقاضا ہو جاتا ہے کہ انسان اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرے۔ رقیہ شرعیہ ہے، کوئی بیمار ہو گیا، آصف زدہ ہو گیا، جادو ہو گیا، جنات کا شر لائق ہو گیا، نظر بد لگ گئی، شریعت نے رقیہ کی تعلیم دی ہے۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رقیہ کیا، رقیہ کرنے جبریل امین نے آپ کو رقیہ کیا، رقیہ کرنے والے صحابہ کی اپنے آپ نے حوصلہ افزائی بھی فرمائی، لیکن وہیں آپ نے یہ سبق بھی دیا کہ بعض لوگوں کا ایمان اتنا اعلیٰ ہوتا ہے، اتنا معیاری ہوتا ہے، اللہ پر ان کا توکل اتنا مضبوط ہوتا ہے، رب العالمین سے ان کا تعلق اتنا گہرا ہوتا ہے کہ وہ توکل کی بنیاد پر اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرتے ہیں، وہ دوسروں سے رقیہ نہیں کرواتے. رقیہ کروانا جائز ہے صحیح، لیکن اس کا ایمان اتنے کو اتنا اعلیٰ درجے کا ہے کہ اس کا ایمان اس سے کہتا ہے تم خود اللہ سے مانگو، تم خود اپنا رقیہ آپ کرو، کسی کے محتاج نہ بنو. چنانچہ وہ مشہور و معروف حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا میری امت کے 70,000 افراد بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، اور یہ فرما کہ آپ گھر کے اندر چلے گئے، صحابہ گفتگو کرنے لگے کون خوش نصیب ہیں جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے. بعضوں نے کہا لعلہم الذین ولدوا فی الاسلام فلم یشرکوا باللہ شیئا، شاید یہ وہ خوش نصیب ہیں جو مسلم گھرانوں میں پیدا ہوئے اور کبھی ان سے زندگی میں شرک نہ ہوا ہو. اور بعضوں نے کہا فلعلہم الذین صاحبوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شاید اس سے مراد نبی کے صحابہ ہیں. صحابہ یہ گفتگو کر رہے تھے، پیارے نبی آپ پہنچے، کہا کیا بات کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ابھی آپ فرما گئے کہ آپ کی امت کے 70,000 افراد بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ ان خوش نصیبوں کی پہچان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم الذین لا یسترقون، ہم الذین لا یسترقون ولا یتطیرون ولا یکتوون وعلی ربہم یتوکلون. یہ لوگ جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے ان کی پہلی پہچان یہ ہے لا یسترقون، وہ دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے، دم کروانا بالکل جائز ہے، لیکن ایمان کا ایک اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ آپ اتنے بلند ہو جاؤ، اللہ سے اتنے قریب ہو جاؤ، اللہ سے آپ کا تعلق اتنا مضبوط ہو جائے، اللہ پہ آپ کا توکل اتنا گہرا ہو جائے، اس جائز محتاجی سے بھی آپ پرہیز کرو. ہاں یہ بات تو طے ہے، یہ درجہ اس درجے پہ ہر ایک شخص فائز نہیں ہو سکتا ہے. جو اعلیٰ درجے کا ایمان رکھنے والے ہیں یہی لوگ اس یہ صفت اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں، اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو یہ صفت اپنے اندر پیدا کر لیں. آپ نے کہا بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے میرے امتیوں کی پہلی پہچان یہ لا یسترقون، دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں، ولا یتطیرون، او بد پالی اور بد شگونی کا عقیدہ نہیں رکھتے ہیں، جس کی طرف ہم نے پچھلے خطبے میں بھی اشارہ کیا تھا. ماہ سفر میں یہ عقیدہ سر چڑھ کر بولتا ہے، زمانے کو منحوس سمجھنا، کسی شخص کو منحوس سمجھنا، کسی جگہ کو منحوس سمجھنا، کسی چیز کو منحوس سمجھنا، نحوست کا عقیدہ جو مختلف صورتوں میں پایا جاتا ہے. پیارے نبی نے کہا لا یتطیرون کہ بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے میری امتی کبھی نحوست کے عقیدے پہ ایمان نہیں رکھتے ہیں، ولا یکتبون اور داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے ہیں. پرانے زمانے میں مشہور دا آخر العلاج الکئی کہ اگر علاج ہو رہا ہے مریض شفا یاب نہیں ہو رہا ہے، زخم نہیں سوکھ رہا ہے، تو مریض کو داغا جاتا تھا لوہے کو گرم کر کے اور اس سے شفا ملتی تھی. پیارے نبی نے کہا میں اپنی امت کو اس علاج سے منع کرتا ہوں، وانہ امتی عن الکئی. پھر آپ نے فرمایا وعلی ربہم یتوکلون، کیوں یہ دم نہیں کرواتے ہیں؟ کیوں یہ نحوست کا عقیدہ نہیں رکھتے ہیں؟ کیوں یہ داغنے کا علاج نہیں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ علی ربہم یتوکلون، اس لیے کہ انہیں ہر معاملے میں اللہ ہی کی ذات پہ توکل ہوتا ہے، اللہ ہی کی ذات پہ بھروسہ ہوتا ہے. توکل کا ان کا یہ عقیدہ، توکل پر ان کا یہ ایمان انہیں جس جائز محتاجی سے بھی زندگی میں بچا لیتا ہے. پتا چلا محترم بھائیوں کہ توکل کا ایک اہم ترین تقاضا یہ بھی ہے کہ زندگی میں بسا اوقات جائز محتاجی سے بھی ہم پرہیز کریں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ رب العالمین کہنے والے کو، سننے والوں کو توکل کی یہ عظیم صفت اس کے تقاضوں سمیت اپنی زندگی میں اپنانے اور نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات
حسب معمول میں اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آپ مہینے میں ایک جمعہ کا چندہ ڈائلیسس کے مریضوں کو دیتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ ہماری اس چار مینار مسجد میں ابھی ماضی قریب میں کامیاب پروگرام ڈائلیسس کے حوالے سے ہوا تھا جس کی کافی پذیرائی ہوئی, اور دوسرے اور سارے مقامات پر بھی ہندوستان بھر میں لوگوں نے اس پروگرام کو ایک آئیڈیل اور نمونے کے طور پہ دیکھا, اور اپنے اپنے یہاں بھی اس طرح کی انہوں نے خدمت خلق کی کاروائیاں شروع کی ہیں. اس سب کے اجر و ثواب میں آپ سب احباب برابر شریک رہیں گے انشاءاللہ, اس لیے کہ ہر مہینہ آپ یہاں بھی اور چھوٹی چار مینار میں بھی ایک جمعہ کا چندہ ڈائلیسس کے مریضوں کو دیتے ہیں. 175 مریضوں کو تعاون دیا جا رہا ہے جس کا کل خرچ 1,62,000 آ رہا ہے. آج کا چندہ بھی انہیں ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. جاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ رب العالمین آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.